दरअसल इधर हांगकांग ना कोई लूसी कुत्ते होंगे ना, लूसी कुत्ते कुत्ते दे फिर पूरे लूसी कुत्तियां जड़ी होंदी ने वो दरअसल बाहर रोडा ते फिरनी पईयां ना ते मेरा दिल है जरा वारा हो गए ने बहुत सारे इधर दे कुत्ते ते मैं उन्हां दी जरा पट्टा पा लवां एक बारी कि उन्हां दी दसिए सही कि शानी टाइगर जेड़े भी मुल्क च होंदा ना वो टाइगर ही होंदा है, समझियो गल मेरी। ते एक कुत्तियां जड़ी होंदियां ना लूसी कुत्तियां वो टाइगरां ना कुछ नहीं कर सकदियां ते मैं जरा ना कुत्तियां की एक बारी पट्टा पा के सारे भरावां की उस खुशी भी शामिल रखसा कि मैं तुसां भरावा जिस टाइम तक मेरे नाल हो मैं किसी चीज ना डर खौफ कोई नहीं कि इंशाअल्लाह जदों ही उन्हां की एक बारी पट्टा पाना वा ते तुसां की भी उस खुशी शामिल करसा ते इकट्ठे जश्न मनासा। ठीक हो गया जी सारे भराओ, खुश रहो मेरी जान। शानी टाइगर है तक लै ए तेरे घर दे बूहे अगे ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਆ। ਇਹ ਘਰਾਂ ਚਾਣੇ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਣੀ ਸਕੂਟੀ ਤੇਰੀ ਬੜੀ ਨਾਜ਼ੁਕ ਜੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਸਕੂਟੀ ਟਾਇਟ ਕਰ ਨੱਕ ਸਕੂਟੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਸਲੀ ਚੂੜੇ ਤੂੰ ਇਹ ਬਾਲੇ ਹੋਏ ਸਹੀ ਹੈ ਐ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਤੂੰ ਬਾਲੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਤੇ ਬਾਕੀ ਉਸ ਅਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਮਾਰਸੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਮਾਰਸੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰਾਂ ਐ ਤੱਕ ਲੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰਾਂ ਐ ਤੱਕ ਲੈ ਤੇ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਲੜਨੇ ਜਿੱਧਰ ਲੜਨੇ ਦੱਸ ਉਧਰ ਆ ਜਾਸਾ, ठीक है ते बाकी जिन तू कैसे हूं तेरे नाल असी करसा तू खुद ही दिया बहुत गांडू इंसान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्रैमवर्ड इन्फो से। नाज़रीन शानी टाइगर टिकटॉक का बदमाश आपने देखा होगा, रजब भट्ट के घर भी इसने फायरिंग करवाई, कभी बंदे भेजता है लोगों के घर जिसके साथ ज़रा सी मुंह मारी हो जाए। इसका स्टाइल ये है कि 3-4 गाड़ियां उसके घर के आगे भेज दी, शरीफ आदमी नाज़रीन डर जाता है। लेकिन इस बार नाज़रीन इसका जो टाकरा है वो हांगकांग के एक बड़े गैंगस्टर के साथ पड़ गया है कि जो नाज़रीन वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के मर्डर्स और गैंग वार के अंदर जो है वो मुलवस है और उसके बड़े नेटवर्क्स हैं और 32 से 33 बंदे नाज़रीन उसने फायरिंग करवाई है, गैंग वार हुआ है, काफ़ी लोग नाज़रीन उस गैंग वार के अंदर मरे हैं हांगकांग के अंदर। इसका नाम नाज़रीन सुमैर खान है और उस नौजवान की उम्र महज 29 साल है। नाज़रीन ये 333 ग्रुप के जो फरूक खोखर का ग्रुप है उसका नाज़रीन ये एक रुकन है शानी टाइगर, और मैंने आपको इसकी तारीफ बताई है कि टिकटॉक के जो है वो बदमाश हैं। लेकिन नाज़रीन इस बार इनका जो टाकरा है वो सचमुच के गैंगस्टर्स के साथ हो गया है कि जो हांगकांग के अंडरवर्ल्ड डॉन है। और नाज़रीन इस लड़के की उम्र सिर्फ 29 साल है कि जिसके साथ इनका टाकरा पड़ा है और इसका नाम है सुमैर खान। नाज़रीन इस नौजवान को 29 साल की उम्र में मुख्तलिफ किस्म के हांगकांग में ये पहली दफ़ा वो लोग हैं हांगकांग के अंदर कि जिन्होंने पहली दफ़ा भारी हथियारों के साथ शूटिंग्स की हुई हैं। और नाज़रीन इन शूटिंग से नीचे में कई अफराद मारे गए थे और इस नौजवान को इस वक्त हांगकांग पुलिस की बाकायदा तौर पर सिक्योरिटी में रखा गया हुआ है और इसे बाकायदा तौर पर डिजिटल बैन लगा हुआ है कि जो इसकी लोकेशन वगैरह का मूव करता है और इसका घर से निकलना और बाहर अंदर आना जाना जो है वो थोड़ा सा उस पर पाबंदी है हांगकांग के अंदर। इसके साथ नाज़रीन ये 333 ग्रुप का मैच कैसे पड़ा मैं आपको तमाम तफसीलात से आगाह करूँगा। शानी टाइगर का एक साला है ख्वाजा जो हांगकांग में रहता है, उसने हांगकांग में एक लड़की के साथ शादी की हुई है हांगकांग नेशनलिटी होल्डर से। जब शानी टाइगर वहाँ पहुँचा तो उसने बताया कि यहाँ पर सुमैर खान वगैरह जो है ये बड़े यहाँ पर डॉन हैं और उनके बड़े कारनामे हैं। तो इस शानी टाइगर ने उस महफिल में बैठ के कहा कि यहाँ पर भी जितने बड़े डॉन ठाकर हैं सबको देख लेंगे। ये बात नाज़रीन सुमैर खान तक पहुँची, उसने इन्हें कॉल की और उन्हें कहा कि आप हमारे मेहमान हैं शानी टाइगर साहब, आप यहाँ पर आएँ रहें, लेकिन इस किस्म की जो बातें हैं हमारे मुताल्लिक यहाँ ना कहें। ये पाकिस्तान नहीं ये हांगकांग है, यहाँ पर हमारे गैंग वॉर्स होते हैं और बड़ी दुश्मनियाँ हैं, तो आप इस मामले को यहीं पर छोड़ दें, हमारे बारे में बिल्कुल डिस्कस मत करें। तो नाज़रीन शानी टाइगर ने क्या किया, शानी टाइगर ने इस नौजवान के घर के जो अटक हजरू में वाक़या है जहाँ पर ये कभी ज़िंदगी में नौजवान ज़िंदगी में 3 बार गया, क्योंकि नाज़रीन ये 34-35 साल से ये जो फैमिली है ये हांगकांग के अंदर है और उस लड़के की पैदाइश भी सुमैर खान की हांगकांग की है और ये अब अपने पाकिस्तान अपने मुल्क जो है 2-3 बार आया हुआ है। लेकिन नाज़रीन इसने वहाँ पर अपने 4-5 डाले भेजे, जैसे ही लोगों के साथ करता है टिकटॉक पे बदमाशी करता है, लोगों के घर डाले भेज देता है उन्हें अपना रोब दबदबा दिखाने के लिए, और यही इसने सुमैर खान के साथ भी किया। लेकिन नाज़रीन वो बड़े मगरमच्छ थे, डाले तो इसने भेज दिए, आप वीडियो भी चलती देख रहे हैं, टाइमिंग भी साथ आ रही है कि किस टाइमिंग पर जो है वो डाले भेजे गए सुमैर खान के घर। और उसके बाद नाज़रीन जब इसने सुमैर खान के घर डाले भेजे तो फिर नाज़रीन वो बड़ा मगरमच्छ है, वो अंडरवर्ल्ड डॉन है हांगकांग का, उससे नाज़रीन फिर इसके घर जो है वो 10 लैंड क्रूजरें भेजी और उन लैंड क्रूजरों में से जो लोग निकले उसने इसके घर घुस के शानी टाइगर के इसके गन मैनों की ठीक ठाक किस्म की फेंटी लगाई। लेकिन नाज़रीन
جب آپ نے برابر کر لیا, آپ نے اس کے گھر خالی ڈالے بھیجے اور اسے ویڈیو بنا کے بھیجی کہ یہ دیکھو تمہارے گھر کے باہر ہم پھر رہے ہیں, تو وہ تو ناظرین ٹک ٹاک کا بدماش نہیں تھا, وہ تو جینین انڈرورلڈ ڈان ہے ہانگ کانگ کا. اس نے ناظرین ان لینڈ کروزوں کے ذریعے, یہ ویڈیو بھی ناظرین تھوڑی بہت میں آپ کو چلا کے دکھا سکتا ہوں کہ اس پر پھر شانی ٹائیگر کے گن مینوں کی ٹھکائی ہوئی, اور پھر ناظرین یہ شانی ٹائیگر نے نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا. ناظرین یہ جو ایس ایچ او ہیں جنہوں نے مقدمہ درج کیا ہے, ان کے نوٹس میں یہ بات ہونی چاہیے کہ یہ لوگ پہلے لوگوں کو اکساتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ بدماشی کریں, اور اس کے بعد جب دیکھتے ہیں کہ پارٹی تگڑی مل گئی ہے تو پھر ناظرین یہ بیٹھ بھی جاتے ہیں. تو یہ 333 گروپ کے ساتھ جو ہوا ہے اس بار, یہ بڑے مگرمچھوں کے ہاتھ چڑھ گئے ہیں کہ جو جینین انڈرورلڈ ڈان ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی ٹک ٹاکرز ہیں یا پاکستان کے کوئی چھوٹے موٹے ہیں کہ جنہیں یہ فون شون کر کے دبوا لیں گے. یہ ناظرین بڑے ہاتھوں میں چلے گئے ہیں. اور اس کے بعد ناظرین جو سب سے اہم بات ہے, یہ شانی ٹائیگر جب اس نے یہ دیکھا کہ اس کے سالے خواجہ کو ٹھیک ٹھاک قسم کی پھینٹی لگائی ہے, تو جس جگہ پہ اس نے رہائش رکھی ہوئی تھی جہاں یہ ناشتہ کرنے کے لیے آتا تھا, وہاں پر انہوں نے اس کی فیلڈنگ لگائی, اسے پتہ چل گیا اور یہ مکاؤ فرار ہو گیا. مکاؤ ناظرین ہانگ کانگ کے ساتھ ہی ایک علاقہ ہے, وہاں یہ چلا گیا اور وہاں جا کے اس نے ہوٹل میں جو ہے وہ پناہ لے لی, اور وہاں سے جو ہے وہ اس نے پھر ایک ویڈیو جو ہے وہ اپنی جاری کی کہ یہ دیکھیں جی اب میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. لیکن ناظرین بات یہ ہے کہ آپ اگر کسی کے ساتھ پنگا لیتے ہیں بلا وجہ بدماشی دکھانے کے لیے, اگوں کسے کھوٹ دے وچوں پھر ٹھوئے دی بجائے سپ نکل آئے, تو پھر برداشت کرنا چاہیے, پھر پرچے نہیں کروانے چاہیے جو انہوں نے یہ پرچوں بازی کا کام شروع کر دیا ہے. تو یہ ناظرین ساری صورتحال ہے اس واقعہ کی. میں دیکھ رہا تھا کہ 333 گروپ کی جانب سے جو ہے وہ مذمتیں کی جا رہی ہیں شانی ٹائیگر کی, جبکہ ناظرین شانی ٹائیگر نے ہانگ کانگ میں جا کے بدماشی کی کوشش کی, ہانگ کانگ میں اپنا نیٹ ورک بنانے کی کوشش کی, لیکن وہاں کے جو جینین ڈانس تھے, جو انڈرورلڈ کے ڈان تھے, جو گینگس تھے, وہاں پر بڑے گینگسٹر تھے, انہوں نے ناظرین اس کے سالے کی بھی پھینٹی لگائی جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے, اور یہ خود بھی مکاؤ فرار ہو گیا. اور ناظرین اب یہ صورتحال ہے کہ یہ شانی ٹائیگر جو ہے یہ بڑے مگرمچھوں کے ہاتھ میں آ گیا. پورا 333 گروپ یہ ٹک ٹاکروں کا نیٹ ورک نہیں ہے, یہ ہانگ کانگ کے انڈرورلڈ گینگ اور گینگ وار کے جو بڑے گینگسٹر ہیں ان کے ہتھے چڑھ گئے ہیں. تو ناظرین انہیں بچنا چاہیے اس چیزوں سے, یہ ٹک ٹاک کی حد تک محدود رہیں, ٹک ٹاکس بنائیں اپنی, اٹھے بیٹھے. لیکن جو بدماشی کا کلچر, میں پہلے بھی کہتا تھا کہ بدماشی کا کلچر جو ہے یہ انہیں لے ڈوبے گا, لیکن ناظرین انہوں نے بات نہیں سنی. اور اب ناظرین وہ 29 سالہ بچے نے ان کے گھر 10 لینڈ کروزر نے بھیج کے خوب ان کے گن مینوں کی پھینٹی لگوائی ہے. اور ناظرین یہ جو سمیر خان وغیرہ ان کا تو گھر خالی رہتا ہے, وہاں پر تو ناظرین کوئی ہوتا ہی نہیں ہے, تو اس نے وہاں پر ڈالے باہر سے گزار کے ویڈیو بنا دی. لیکن اس نے ناظرین 10 لینڈ کروزروں کے ساتھ ان کے گھر بندے بھیج کے ان کے گن مینوں کی پھینٹی لگوائی ہے بڑے گھر میں, اور کسی کی جرت نہیں ہوئی ہے علاقے کے اندر کہ ان گن مینوں کو یا ان افراد کو روک سکتا کہ وہ لینڈ کروزرز پہ آئے ہیں. انہوں نے جینین بدماشی کر کے دکھا دی ہے اس کو. تو ناظرین یہ صورتحال انتہائی خطرناک ہے, اور میں وہاں کے جو ایس ایچ او ہیں کہ جنہوں نے مقدمہ درج کیا ہے, میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا, میں سی پی او راول پنڈی سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ خدارہ ان ٹک ٹاکروں کی بدماشی کو روکیں. ان کی بدماشیاں کرنے کی وجہ سے راول پنڈی کے اندر کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے. یہ لوگوں کو اکساتے ہیں بدماشی کے اوپر, اور پھر جب یہ دیکھتے ہیں کہ آگے سے بندہ پڑ گیا ہے تو پھر ناظرین یہ اس طریقے سے پولیس کی مدد لے کے پرچے کرواتے ہیں, کہ جو انتہائی افسوسناک قدم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان ٹک ٹاکرز کے خلاف کہ جو بدماشی کرتے ہیں ٹک ٹاک کے اوپر, ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہونی چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہانگ کانگ کا گینگ وار ان کے گھروں میں آ جائے. اور ناظرین یہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر ناظرین قتل و غارت ہوگی راول پنڈی کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو روکنا چاہیے, اور پولیس کو جو ہے وہ آگے بڑھ کے ان افراد کے خلاف اس قسم کی جو بدماشیاں یہ کرتے ہیں, لوگوں کے گھروں میں جا کر یہ ویڈیوز بناتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس نے رجب بٹ کے گھر بھی فائرنگ کروائی تھی, اور اس فائرنگ کے بعد وہاں سے شوٹرز فرار ہو گئے تھے. بعد میں یہ 333 کے گروپ کے کچھ لوگوں نے مل ملا کے ان کی آپس میں صلح تو کروا دی تھی. لیکن ناظرین وہ تو رجب بٹ تھا, شریف آدمی تھا, سوشل میڈیا پر وہ ویلاگز وغیرہ بنا کر اپنا وقت گزارنے والا بندہ تھا. لیکن ناظرین یہ بڑے مگرمچھ ہیں. سمیر خان کے بارے میں اگر کوئی جاننا چاہتا ہے تو ہانگ کانگ کی ہسٹری چیک کرے کہ اس نے 29 سال کی عمر میں کیا کیا کارنامے سر انجام دے دیے ہیں, کتنے اس نے بندے مارے ہوئے ہیں, اور 35 40 لوگوں کا آپس میں گولیوں کے ساتھ گینگ وار ہوتا ہے وہاں پر. تو اس چیز کو سمجھنا چاہیے. اس ویلاگ کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.